نبی کریم اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے اندر اپنے لیے رب العالمین کے الفاظ استعمال کیے ہیں، یعنی تمام جہانوں کا رب، اور اللہ رب العزت نے خانہ کعبہ کے لیے ھُدًى لِّلْعَالَمِین، تمام جہانوں کے لیے ہدایت کی جگہ، یہ الفاظ استعمال کیے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اللہ رب العزت نے رحمت للعالمین، تمام جہانوں کے لیے رحمت، تمام جہانوں کے لیے سراپۂ شفقت، یہ والے الفاظ استعمال کیے ہیں۔ ان الفاظ کے استعمال سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی